بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ابھی جو آپ ویڈیو دیکھ رہے تھے، یہ اس وقت کی ویڈیو ہے جب ہم اسے دکان سے لا رہے تھے۔ یہ دو الماری ہے، ایک صاحب نے، رفیق محترم نے، بہت ہی نیک اور اچھے ارادے سے یہ دو الماری انہوں نے ہدیہ کیا ہے۔ میں پہلے دکھا دیتا ہوں۔ دیکھیے، ایک الماری پہ جو ہے 5 ریک ہے، ٹھیک ہے؟ اس کا سسٹم کیسے کیا ہے میں وہ آپ کو بتاتا ہوں دکھا کے۔ چابی ہے یہ، اس کو بک سیلف کہتے ہیں، ٹھیک ہے؟ چابی اس طرح کھولیں گے، پھر اس کے بعد جو ہے اسے اس طرح اٹھاتے ہیں، اور اس کا سسٹم ہے، اس کو اندر اس طرح اگر کر دیں گے یہ یہاں اندر جا کے اس طرح رک جاتا ہے۔ اس کے اندر سے کوئی سی بھی کتاب اگر ضرورت ہو آدمی اس کو نکالے گا اور پڑھے گا، پھر وہیں رکھ دے گا۔ تو یہ سب میں کتاب ہم لوگ رکھ چکے ہیں، دیکھیے اس میں بھی کتاب رکھ چکے ہیں، اس والے پہ بھی کتاب ہے، اس پہ بھی مکمل کتاب ہے، اس پہ بھی مکمل ہے، اس پہ بھی مکمل ہے، اس طرح کر کے یہ دو الماری کتابوں سے مکمل ہو چکی ہیں۔ یہ صرف اتنی کتابیں نہیں ہیں، اس کے علاوہ بھی کئی اور کتابیں ہیں، وہ سب رکھی ہوئی ہیں۔ تو کہنے کا مقصد تھا کہ مولوی مفتی بننے کے لیے صرف 2-4 کتاب پڑھ لینا کافی نہیں ہے۔ تو بہرکیف دکھانے کا صرف اتنا مقصد تھا کہ دعا کریں اللہ تعالیٰ ان کے رزق میں برکت عطا کرے، انہیں حلال رزق دے جو یہ ہدیہ کیے ہوئے ہیں۔ ان کا مقصد یہ تھا کہ کتاب بھی وہی دیے ہوئے تھے، بہت ساری کتابیں ان کی جو ان کی طرف سے یہاں میرے پاس آئی ہوئی تھیں، بہت ساری، جیسے فتاوی محمودیہ دیکھیے یہاں پر ان کی طرف سے آئی ہوئی تھی ہدیہ کے طور پہ، اور یہاں پر بھی کتاب النوازل۔ اصل میں ان کا مقصد یہ تھا کہ کتاب بھی محفوظ ہو جائے، کسی اچھی جگہ پہ کتاب رکھی جائے اور آسانی سے آدمی اس کو استعمال میں لا سکے۔ تو بہت اچھے ارادے سے انہوں نے یہ دو الماری ہدیہ کیا ہے۔ تقریباً 26,000 سے زیادہ، 26,000 تھا دو الماری پہ، اور لانے کا کرایہ 350 روپے۔ تو اس طرح کر کے مکمل 26,350 روپے خرچ ہوئے ہیں۔ اللہ تعالیٰ انہیں جزائے خیر عطا فرمائے، اللہ تعالیٰ ان کی روزی میں حلال رزق عطا کرے، برکت، خیر و برکت عطا کرے، اور اللہ تعالیٰ ہم تمام سے دین کا کام اخلاص کے ساتھ لینے کی توفیق عطا کرے۔ اور یہ میں چھوٹا سا گھر اپنا دکھا دیتا ہوں، ذرا سے دیکھیے، کوئی ایسا بڑا گھر نہیں ہے کہ بھائی ماربل وربل لگا ہو، بہت ہی زبردست طریقے سے مفتی صاحب گھر میں رہتی ہوں، بس وہی پہلے زمانے کا گھر جس طرح ہوتا ہے اس طرح۔ بہر کیف دعاؤں کی درخواست ہے۔ دروازہ دیکھیے کتنا چھوٹا دروازہ ہے یہ، اس میں میرا سر لگ جاتا ہے، آپ لوگوں کو تو معلوم ہے کہ کتنا لمبا ہوں۔ اور یہ رات کا وقت تھا جو ابھی ویڈیو میں اٹھا رہا ہوں، یہ رات کا وقت ہے اس لیے اتنا کلیئر نہیں ہے۔ اور اس کے علاوہ گھر اتنا بھی، مطلب اتنی غریبی بھی نہیں ہے کہ گھر بالکل نہ ہو، ایسی بات نہیں ہے، اللہ کا فضل و کرم ہے۔ اور بڑے گھر کی بھی ضرورت نہیں ہے، کیونکہ مرنے کے بعد آدمی بڑے گھر پہ نہیں رہے گا، قبر پہ جائے گا۔ تو اس لیے اصل اس کی فکر ہونی چاہیے، نہ کہ دنیا کو ہی سب کچھ سمجھ بیٹھے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں سمجھ دے، آمین۔